إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے واجب الاحترام، قابل صد احترام بھائیو، بزرگو، دوستو، نوجوان ساتھیو، سامعین و سامعات، لاکھوں کروڑوں شکر ہوں حضرت حق جل مجدہو کے، جس نے ہمیں ایک مرتبہ پھر رمضان المبارک کی مبارک گھڑیاں نصیب فرمائی. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں صاحب قاب قوسین او ودنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. میرے بھائیو، یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، بہت ہی مبارک، بہت ہی شرافت والا، بہت ہی عظمت والا مہینہ ہے. اس مہینے میں ہر مومن، ہر مسلمان اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے. چونکہ یہ مہینہ اللہ کا مہینہ ہے اور ہر مسلمان یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ اللہ کے حکم کو بجا لائے، دن کو شہوات سے رکے، روزہ رکھے، کھانے پینے سے رکے، اپنی زبان کو لغویات سے محفوظ رکھے. صرف کھانے پینے کا روزہ ہی نہیں، بلکہ ایک مسلمان یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ اپنی زبان کی بھی حفاظت کرے، اپنے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ دے. روزے کا تقاضا صرف یہ نہیں ہے کہ انسان کھانے پینے سے رک جائے، بلکہ روزے کا تقاضا یہ بھی ہے کہ انسان اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ دے، انسان اپنے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ دے. جب انسان اس نہج پر پہنچتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے روزے کو شرف قبولیت سے نواز دیتے ہیں. میرے بھائیو، سب سے پہلے تو یہ جاننا ضروری ہے کہ رمضان کو رمضان کہتے کیوں ہیں. بھائیو، رمضان یرمض، رمضان کا مطلب جلانا اور جلنے کے آتے ہیں. اللہ رب العزت اس مبارک اور شرف والے، عظمت والے مہینے میں انسانوں کے گناہوں کو جلا دیتے ہیں، اس وجہ سے اسے رمضان کا نام دیا گیا. اسے رمضان المبارک بھی کہا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ مہینہ مبارک ہے،
برکتوں والا ہے اللہ کی رحمتوں کے نزول کا مہینہ ہے اس لیے اسے رمضان المبارک کا نام دیا گیا اسے رمضان المعظم بھی کہا گیا یعنی عظمت والا یہ مہینہ عظمت والا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے جس وجہ سے اسے رمضان المعظم کا نام دیا گیا میرے بھائیو یہ عظمت والا مہینہ اس کا اتنا شرف ہے اس مہینے کی اتنی قدر و قیمت ہے کہ اللہ نے دوسرے کسی مہینے کو قرآن کے نزول کے لیے نہیں چنا بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن کے نزول کا فقط رمضان المبارک چنا ہے لا الہ الا اللہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس یہ مبارک وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ رب العزت نے قرآن مجید کا نزول فرمایا اگر آپ کا ذوق تازہ ہو تو مزید سنیے یہ صرف قرآن مجید کے نزول کا مہینہ ہی نہیں بلکہ اتنی عظمتوں والا مہینہ اتنی رفعتوں والا مہینہ ہے اور اتنے قابل قدر جو ہے وہ لمحات کا مہینہ ہے کہ اس مہینے میں اللہ رب العزت نے جو صحیفے حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ نازل فرمائے وہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو نازل فرمائے اور تورات کو اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کی چھٹی تاریخ کو نازل فرمایا اور اسی طرح اللہ رب العزت نے انجیل کو 13ویں رمضان میں نازل فرمایا اور زبور کو 18ویں رمضان میں نازل فرمایا اور قربان جاؤں اپنے رب پر کہ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کے قلب اطہر پر قرآن مجید 24ویں رمضان گزرنے کے بعد نازل فرمایا سبحان اللہ لا الہ الا اللہ تو صرف قرآن کو اللہ نازل فرما دیتے تو یہ قابل قدر تھا لیکن اللہ نے ہر نبی کے سر پر جو تاج نبوت سجایا وہ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر سجایا ہے اللہ اکبر تو اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے اس مہینے میں رب کی رحمتوں کو لوٹنے کی ضرورت ہے دنیا سے کٹ آف ہو جانے کی ضرورت ہے روایات کے اندر آتا ہے کہ جب رمضان المبارک کی پہلی رات آتی ہے اللہ رب العزت جنت کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں رحمتوں کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے مطلب یہ ہے کہ جو آدمی اللہ کی چوکھٹ پہ آ گیا جو آدمی اللہ کی آستانے پہ آ گیا جو آدمی اللہ کے خوبصورت دروازے پہ آ گیا اور آ کر معافی کا طلبگار ہوا اس پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو جائے گا اللہ اکبر تو میرے بھائیو جنت کے دروازوں کو کھول دیا گیا جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا گیا اور دوسری روایت کے اندر آتا ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ رب العزت سرکش شیاطین کو قید فرما دیتے ہیں شیاطین کو بند کر دیا جاتا ہے قید کر دیا جاتا ہے یہاں ایک سوال ہو سکتا ہے کسی کو شبہ ہو جائے کہ جب شیاطین قید ہے اس کے باوجود شراب پی رہا زانی زنا کر رہا ہے دوسرے چوری کرنے والا چوری کر رہا ہے شیاطین تو بند ہیں آخر وہ کون سی طاقت ہے کہ جو اسے گناہ کروا رہی ہے اس کا پہلا جواب تو یہ ہے کہ یہ شیاطین کا بند ہونا اس آدمی کے حق میں ہے جو رمضان المبارک کا احترام کرے جو رمضان المبارک کا احترام نہیں کرتا یہ خوشخبری اس کے لیے نہیں ہے اور دوسرا اس کا جواب یہ ہے کہ جیسے میں نے یہ روایت پیش کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سرکش شیاطین کو قید فرما دیتے ہیں تو یہاں سے معلوم ہوا کہ جو زیادہ سرکش شیاطین ہوتے ہیں
اللہ انہیں قید فرما دیتے ہیں جو عام شیاطین ہوتے ہیں وہ کھلے پھرتے ہیں جس کی وجہ سے یہ گناہ سرزد ہوتے ہیں اور تیسرا اس کا جواب یہ ہے اگر ہم یہ مان لیں کہ ہر شیطان کو اللہ قید فرماتے ہیں تو انسان کا نفس انسان کا جو نفس امارہ ہے وہ سب سے بڑا انسان کا دشمن ہے معاشرے کے اندر کتنی ایسی سوسائٹی ہیں کتنی جو ہے وہ انسان بیٹھتا ہے ایسی مجلسوں کے اندر جو اسے گمراہی کے طرف بلاتی ہیں تو ظاہر ہے کہ اللہ کی رحمتوں کا نزول تو ہو رہا ہے لیکن یہ آدمی گندی مجلسوں کے اندر بیٹھ رہا ہے جس کی وجہ سے یہ اللہ کی رحمتوں سے دور ہو رہا ہے لا الہ الا اللہ کئی بار ہاں مرتبہ ابھی بھی کئی ساتھی بات کر رہے تھے کہ پہلے پہلے رمضان آتا تھا تو جناب دل کے اندر بڑی خوشی ہوتی تھی اس کا نور محسوس ہوتا تھا اس کی آمد کے برکات محسوس ہوتے تھے اب کیوں نہیں ہو رہے یہ بات یہ ہے کہ پہلے ہم گناہوں کے اندر کم لتڑے ہوئے تھے ابھی ہم گناہوں کی دلدل میں اور پھنس گئے ہیں جس کی وجہ سے وہ نور جو ہمارے دل کے اندر ہونا چاہیے وہ نور ہی نہیں ہے ہمارے دل سکون سے آ رہی ہیں دلوں کے اندر نور نہیں ہے سکون نہیں ہے کیوں اس لیے کہ گناہ کے اندر اور گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں اور جو قوم اللہ کی نافرمانی میں اپنے آپ کو پھنسا لے وہ کبھی بھی جو ہے وہ اطمینان قلب حاصل نہیں کر سکتی لا الہ الا اللہ آئیے سنیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا رویہ ہوتا تھا رمضان المبارک کے اندر روایات کے اندر آتا ہے کہ امام الانبیاء علیہ السلام کے بارے میں حضرت اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں جنہوں نے نبوت کا آدھا علم حاصل کیا آپ کی حلوت کو دیکھا آپ کی جلوت کو دیکھا آپ کے سفر کو دیکھا آپ کی راتوں کو دیکھا آپ کے دن کے لمحات کو دیکھا وہ کیا کہتی ہیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل شهر رمضان شد مئذره ثم لم يأت فراشه حتى ينسلخ فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان المبارک کا مہینہ داخل ہو جاتا تو آپ اپنے ازار بند کو کس لیتے اور آخر رمضان یعنی آخری عشرے میں آپ اپنے بستر کی طرف نہیں جاتے تھے یہاں تک کہ رمضان گزر جاتا پورے رمضان کو اللہ کی عبادت کرتے پورے رمضان لیکن آخری جو 10 دن تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو بستر کی طرف ہی نہیں جاتے تھے وہ کیا کرتے تھے تہجد پڑھتے تھے ایک روایت نظر سے گزری کل قیامت کے دن سارے لوگ ساری کائنات اللہ کے دربار میں کھڑی ہوگی قبروں سے نکل کر میدان محشر میں جمع ہوگی ایک منادی آواز لگائے گا اللہ کی طرف سے کہاں گے وہ لوگ جو راتوں کو جاگا کرتے تھے اور ساری دنیا سوئی ہوئی ہوتی تھی یہ اللہ کے سامنے گڑگڑا رہے ہوتے تھے جو ہے عجز و انکساری کر رہے ہوتے تھے وہ لوگ کہاں ہیں تو فرمایا کہ بہت قلیل لوگ بہت تھوڑے لوگ اٹھیں گے اور انہیں یہ کہہ دیا جائے گا کہ تم بغیر حساب کتاب کے جنت کے اندر داخل ہو جاؤ اللہ ہمیں بھی تہجد گزار بنائے ہماری فرض نمازوں کا حال نہیں ہے دعا ہے کہ اللہ ہمیں پکا اور سچا نمازی بنائے اللہ اکبر خوف ختم ہو گیا اللہ کا خوف ختم ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل رمضان تغیر لونه وکثر صلاته وابتهل في الدعاء واشفق منه جب رمضان المبارک کا مہینہ داخل ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ تبدیل ہو جاتا اور آپ کی نمازوں کے اندر کثرت ہو جاتی اور عجز و انکساری دعاؤں کے اندر بڑھ جاتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک سرخ ہو جاتا یہ خوف تھا اس دور یہ تو نبی کا خوف ہے اس دور کے جانوروں کو بھی اللہ کا خوف ہوا کرتا تھا ایک صحابی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں اور کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں
ایک اونٹ کا مالک ہوں میں اس کے چارے کا دانے کا بندوبست کرتا ہوں اس کو باہر لے کے جاتا ہوں وہ میرا سامان اٹھاتا ہے مجھے اس بارے میں کوئی گلہ نہیں ہے لیکن جب ہم واپس آتے ہیں رات کو تھکے ہارے جیسے ہی میں نیند کی وادیوں میں گم ہوتا ہوں جیسے ہی میں سوتا ہوں تو یہ اونٹ غمناک آوازیں نکالتا ہے جس کی وجہ سے میں سو نہیں سکتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شکایت سنی مالک کی آپ نے فرمایا ٹھیک ہے میں نے تمہاری بات سن لی اب تم ایسے کرو کہ اونٹ کو لے کے آؤ وہ اونٹ مؤدبانہ انداز میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور جناب التحیہ اپنے آنکھ آ کر بیٹھ گیا امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا کہ اونٹ ہم نے یہ بات سنی ہے کہ تیرے مالک کو تیرے بارے میں شکایت ہے تو اس نے شکایت سنی کہا کہ اللہ کے رسول کوئی شک نہیں ہے یہ میرا مالک ہے میرے حقوق پورے کرتا ہے دن بھر یہ بھی کام کرتا ہے دن بھر میں بھی کام کرتا ہوں یہ مجھ پر بوجھ رکھتا ہے میں بوجھ اٹھاتا ہوں جہاں جہاں مجھے لے جاتا ہے میں نے کبھی انکار نہیں کیا جب ہم واپس لوٹتے ہیں یہ بھی تھکا ہوا ہوتا ہے میں بھی تھکا ہوا ہوتا ہوں یہ آ کے لیٹ جاتے ہیں مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد یہ جب لیٹتا ہے تو میں خراٹوں کی آواز کو سنتا ہوں مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ اتنی گہری نیند سو گیا میرا مالک کہیں اس کی عشاء کی نماز قضا نہ ہو جائے تو میں اونچی اونچی آواز کے اندر غمناک آوازوں میں اسے جگانے کی کوشش کرتا ہوں کہ میرے مالک اپنے مالک کی نماز کو ادا کر اللہ اکبر مجھے ڈر لگتا ہے اللہ کے رسول کل قیامت کے دن اگر میرے رب نے پوچھ لیا کہ تو نے اپنے مالک کو عشاء کی نماز کے لیے جگایا نہیں تھا تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا اے اللہ کے رسول کوئی اور وجہ نہیں ہے میں اسی وجہ سے غمناک آوازیں نکالتا ہوں تو اس دور کے جانوروں کو بھی اللہ کا خوف تھا اور آج ہم ہر روز اپنے ہاتھوں سے اپنے بھائیوں کو بہنوں کو ماؤں کو زیر زمین دفناتے ہیں قبر کی پاتال میں انہیں چھپا دیتے ہیں لیکن کبھی ہمیں یہ احساس نہیں ہوا کہ ایک نہ ایک دن مجھے بھی زیر زمین دفن کر دیا جائے گا ایک دن مجھے بھی میرے بارے میں اعلان کر دیا جائے گا کہ فلاں ابن فلاں دنیا سے چلا گیا اگر میرے ہاتھ میں کچھ نہ ہوا میرے ہاتھ میں کچھ نہ ہوا اگر میرا دامن اعمال صالحہ سے خالی گیا تو کل قیامت کے دن میں اپنے رب سے کس حالت میں ملاقات کروں گا اللہ اکبر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس کچھ لوگ آئے اور آ کر کہنے لگے کہ اے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہم سفر کے ارادے سے نکلے ایک مقام پر پہنچے کہ ہم میں سے ایک ساتھی کا انتقال ہو گیا ہم نے چاہا کہ اس کی تجہیز و تکفین کر دیں اسے دفنا دیں ہم قبر کھودتے ہیں تو اس میں ہمیں سانپ نظر آتا ہے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ آپ نے فرمایا کہ یہ اس کے بد اعمال ہیں یہ اس کے وہ اعمال ہیں گندے خبیث اعمال ہیں جو دنیا میں یہ کرتا رہا رب کعبہ کی قسم ہے تم پوری دنیا گھوم جاؤ جہاں جہاں تم زمین کو کھودو گے قبر بنانے کی غرض سے یہ سانپ تمہیں ادھر ہی نظر آئے گا لہذا اسے اسی قبر کے اندر دفنا دو لوگوں اس قبر کی تیاری کرو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے اتنے روتے قبر پر بیٹھ کر اتنے روتے کسی نے پوچھا کہ اتنے عشق اتنے جو ہے وہ آنسو کیوں نکالتے ہیں کیوں روتے ہیں کہا کہ اس قبر سے ڈرتا ہوں کیونکہ یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے اور جہنم کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا ہے اللہ اکبر تو لوگو رمضان المبارک کا مہینہ اللہ نے آپ کو عطا کیا اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے جتنا زیادہ اللہ کی رحمتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے اتنا ہی زیادہ آپ کے دلوں کے اندر نور پیدا ہوگا لا الہ الا اللہ اور ایک اور بات میں اس موقع پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ
حرام مال سے بچنا تو 12 مہینے میں ضروری ہے لیکن اس مہینے میں اپنے آپ کو حرام مال سے بچا لیجئے حرام مال سے بچا لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے تھے آپ نے فرمایا صحابہ کل قیامت کے دن کچھ لوگ آئیں گے جن کے اعمال اتنے زیادہ ہوں گے کہ جناب وہ پہاڑ سے بھی زیادہ اونچے ہوں گے لیکن اللہ ان کی نیکیوں کو غارت فرما کے جہنم میں اوندا منہ پھینک دیں گے صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کیوں جبکہ نمازیں پڑھی ہیں جبکہ زکات دی ہے جبکہ اعمال صالحہ کیے ہیں فرمایا کہ وہ لوگ حرام خور ہیں جس کی وجہ سے ان کو جہنم میں اوندا منہ ڈال دیا جائے گا لا الہ الا اللہ تو جو آدمی ملاوٹ کرتا ہے جو آدمی حرام کھاتا ہے تو چاہے وہ جتنی مرضی نمازیں پڑھ لے اس کی نمازیں اللہ کے دربار میں قبول ہی نہیں ہیں روایات کے اندر آتا ہے کہ شیطان اپنے شاگردوں کو اپنے حواریوں کو کہتا ہے کہ جو نوجوان جو آدمی نمازی ہے اس کے کھانے پینے کو دیکھو اگر وہ حرام کھا رہا ہے اگر وہ سودی کاروبار کر رہا ہے تو دیکھو اگر وہ سودی کاروبار کر رہا ہے تو اس کو چھوڑ دو اس کو ورغلانے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ اس کی نمازیں اور اس کی اعمال صالحہ اس کے کسی کام کی نہیں ہے ہم اس کو ورغلائیں گے کہ جو حرام سے بچتا ہے آج تو ہماری پوری قوم سودی لین دین کے اندر واللہ العظیم دل دکھتا ہے جس سے پوچھو تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بھی مارگیج لی ہوئی ہے ہم تو جو ہے وہ مکانات کی ضرورت تھی ہم نے تو جناب گاڑی لی ہوئی ہے اور پوچھو کیسے تو جی سود پہ لی ہوئی ہے اور لوگوں کو تو ذرا بھر بھی یہاں جونی رنگتی کہ قرآن نے کیا کہا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ فرمایا کہ اگر تم سودی کاروبار سے باز نہیں آؤ گے تو اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ اور فرمایا کہ سود کا ادنا گناہ لوگوں توجہ کرنا سود کا ادنا گناہ کیا ہے فرمایا کہ 35 مرتبہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنا لوگو اگر کوئی آدمی سودی کاروبار کے اندر پھنس چکا ہے وہ استغفار کرے اور جلد از جلد جو ہے وہ اس سے نکلنے کی کوشش کرے اور کوئی بھی آدمی جو ہے وہ جو اس کے اندر نہیں پھنسا ہوا وہ اپنے آپ کو سودی کاروبار سے اور سودی لین دین سے محفوظ رکھے اللہ اکبر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے اندر جب آپ کی ملاقات جبریل علیہ السلام کے ساتھ ہوتی تو آپ کی جود و سخا تیز ہواوں سے بھی زیادہ ہو جاتی اللہ اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت شوق تھا اللہ کے رستے میں دینے کا ایک مرتبہ حضرت حفصہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ بدلا ہوا تھا تو میں نے کہا اللہ کے رسول آپ کا رنگ بدلا ہوا کیوں ہے آپ کو درد ہے کیا آپ بیمار ہیں کیا آپ علین ہیں کیا بات ہے آپ نے فرمایا کہ حفصہ میرے سرحانے 7 دینار پڑے ہوئے ہیں اور شام ہو چکی ہے میں کسی کو صدقہ نہیں کر سکا مجھے اللہ کے خوف سے ڈر آتا ہے مجھے اپنے رب سے ڈر لگتا ہے کہ میرے سرحانے 7 دینار پڑے ہوئے ہیں اور شام ہو چکی ہے میں اس کو صدقہ نہیں کر سکا لا الہ الا اللہ تو یہ رمضان المبارک کا مہینہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تباہ کے اندر اللہ کے رستے میں دینے کا مہینہ ہے اور فرمایا توجہ کیجئے ایک بات بیان کرنے لگا ہوں بہت سارے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ روزہ لمبا ہے تراویح میں کھڑا ہونا پڑتا ہے اور افسوس یہ ہے کہ لوگوں کو سنا گیا ہے کہندے ہیں کہ کیڑی مسجد دی جلدی تراویح مکدیاں دسیو ذرا 50 منٹ چ مکدیاں یا 45 چ مکدیاں بتانا بھائی کہ کون سی مسجد میں جلدی تراویح ختم ہو جاتی ہے لینے جا رہے ہو جنت لینے جا رہے ہو رب کی رحمت تا 50 منٹ 45 منٹ 40 منٹ 35 منٹ تا جڑے 35 علی عمر گے نا انتی یا لمون تا لمون نہیں سمجھ نہیں آپ سی باقی کچھ بھی نہیں سمجھ آمر لگا لا الہ الا اللہ اور جناب یہ حالت ہے لیکن سن لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان المبارک کے اندر فرض نماز پڑھنے کا ثواب 70 فرضوں کے برابر اور نفل پڑھنے کا ثواب فرضوں کے برابر اور فرمایا کہ
جو دن کو روزہ رکھے اور رات کو تراوی پڑھے اللہ رب العزت تراوی کے ایک سجدے کی بدولت 1500 نیکیاں عطا فرماتے ہیں اور فرمایا کہ ایک سجدے کی بدولت جنت کے اندر اللہ اس کے لیے محل بناتے ہیں جس کے 60,000 سونے اور چاندی کے دروازے ہیں لوگوں یہ کہنا چاہتا ہوں اللہ دنیا کے اندر تھوڑی سی پیاس دے کر آخرت کی پیاس سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں اللہ دنیا کے اندر تھوڑی سی بھوک دے کر قیامت کی بھوک سے بچانا چاہتے ہیں اللہ دنیا کے اندر تھوڑی سی مصیبت دے کر قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں دنیا میں اللہ کے لیے بھوکے رہ جاؤ پیاسے رہ جاؤ تقریبیں اٹھا لو رب کعبہ کی قسم ہے رب کائنات جنت کے اندر تمہیں شراب الطہورہ پلائے گا خود قرآن کہتا ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شراب الطہورہ فرمایا کہ جو لوگ دنیا کے اندر میرے لیے پیاسے رہے میرے لیے بھوکے رہے میں خدا جنت کے اندر خود انہیں جو ہے وہ پاکیزہ شراب پلاؤں گا تو دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو جو ہے وہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور جنتی مشروب ہم سب کو جو ہے وہ عطا فرمائے اور یہاں ایک بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں رمضان اور قرآن کا بڑا تعلق ہے رمضان اور قرآن کا بڑا تعلق ہے یہ اللہ کا کلام ہے ایک واقعہ سن لیجئے بڑا دل افروز واقعہ ہے حضرت سلیمان علیہ السلام تخت شاہی پر ہوا میں اڑ رہے تھے لاؤ لشکر کے ساتھ جنات بھی تھے چرند بھی تھے پرند بھی تھے بہت ساری مخلوقات آپ کے ساتھ تھیں ایک آدمی زمین پہ چل رہا تھا آپ کے لاؤ لشکر کو دیکھ کر کہنے لگا سبحان اللہ آپ بھی کہہ دیں کہنے لگا بولے نا کہنے لگا سبحان اللہ آپ نے حکم دیا اس تخت کو کہ نیچے چل نیچے گیا وہ آدمی گھبرا گیا کہنے لگا اللہ کے رسول کیا میں نے گستاہی کی ہے آپ نے فرمایا کہ سبحان اللہ کیوں کہا ہے کہنے لگا آپ کی عظمت کو دیکھ کر آپ کی اس رفعت کو دیکھ کر آپ کی شان کو دیکھ کر کیا کہا سبحان اللہ آپ نے فرمایا رب کعبہ کی قسم ہے کہ جس نے سلیمان کو یہ عظمت نصیب فرمائی فرمایا کہ اس لفظ سبحان اللہ کے سامنے اس لفظ سبحان اللہ کے سامنے تخت سلیمانی 1000 سے بھی زیادہ قربان کیے جا سکتے ہیں تو یہ قرآن زیادہ سے زیادہ اس کی تلاوت کیجئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دور فرمایا کرتے تھے رمضان مبارک کے اندر حضرت عبد الرحمن بن عوف حضرت عبداللہ بن عباس سے قرآن سیکھا کرتے تھے اور یہ بھی ذہن میں رکھیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کی عمر صرف 10 سال تھی تو یہ چھوٹے بچے سے حضرت عبد الرحمن یہ کون عبد الرحمن بن عوف عشرہ مبشرہ ان 10 صحابہ میں سے ہیں جن کے بارے میں آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عبد الرحمن بن عوف تم جنتی ہو یہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کے پاس بیٹھ کر قرآن سیکھا کرتے تھے اور عبد الرحمن بن عوف جو ہے وہ حدیث سکھایا کرتے تھے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو لیکن آج معاشرے کے اندر کوئی بوڑھا آدمی ہے تو ان بچے کے پاس پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے اس لیے کہ مجھے شرم آتی ہے صحابہ اہل زبان ہو کر وہ قرآن سیکھ رہے لیکن آج بابا جی کو دیکھیے تو بڑے تلفظ کے ساتھ گالیاں تو نکال سکتے ہیں لیکن تلفظ کے ساتھ قرآن پڑھنے سے عاری ہیں اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نہ فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ